बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इशरत फ़ातिमा है। मैं मैनेजर सिविल सोसाइटी आगाखान रोड सपोर्ट प्रोग्राम में काम कर रही हूँ। मैं तमाम मीडिया पर्सनस का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, तमाम लोग जो आज यहाँ आए और हमारी इन्हीं कम्युनिटीज़ के ख़वातीन और हमारी जो है जितने ग्रुप्स हैं, फॉर्मल इनफॉर्मल ग्रुप्स यहाँ आज अपने अपने प्रोजेक्ट्स को जो है शोकेस कर रहे हैं, उनकी आवाज़ बनने के लिए, उनकी जो है इम्पैक्ट को, उनकी चेंज को, उनकी स्ट्रगल को लोगों को दिखाने के लिए आप सब यहाँ तशरीफ़ फरमा है। आप सबका बहुत शुक्रिया इनकी आवाज़ बनने के लिए। आज हमारी जो है बहुत दूर दराज अज़ला के भी बहुत आगे पेरिफेरल एरियाज से ख़वातीन और कुछ मर्द और उनकी तंजीमात यहाँ तशरीफ़ फरमा है। वो बेसिकली जिन्होंने ख़वातीन की तरक्की और कम्युनिटी डेवलपमेंट में कुछ इनिशिएटिव्स प्रोजेक्ट डिज़ाइन किए और उस पर ग्रांट लेकर इनिशिएटिव्स लिए थे अपने, और उनका जो है बेहतरीन सक्सेसफुली उन्होंने जिसको इम्प्लीमेंट किया, आज उनका हम स्टोरी टेलिंग के थ्रू शोकेस कर रहे हैं। एक दूसरे डिस्ट्रिक्ट में भी इनको जो है एक्सचेंज करा रहे हैं इंफॉर्मेशन और लर्निंग को, और दुनिया को भी दिखा रहे हैं कि किस तरह से स्मॉल चेंजेस के थ्रू वो बिग इम्पैक्ट्स जो है क्रिएट कर रहे हैं अपनी कम्युनिटी में। और ख़वातीन के लिए कैसे काम कर रही हैं, मर्द ख़वातीन के लिए कैसे काम कर रहे हैं, और आपस में एक दूसरे को मिलकर कैसे काम कर रहे हैं, और उससे हमारा माशरा कैसे तरक्की करेगा और माशरे के अंदर कैसे इस्लाह हो रही है, ये हम बेसिकली दिखा रहे हैं। तो वंस अगेन आप सबका बहुत शुक्रिया। आप सब ने जो है यहाँ तशरीफ़ लाकर इनकी हौसला अफजाई की और इतनी अच्छी कवरेज दी। बहुत शुक्रिया। यहाँ पे तमाम गिलगित के तमाम अज़ला, जिसमें दियामर से लेकर अस्तोर से लेकर नगर, हुंजा, गिलगित और ग़िज़र तमाम लोग शामिल हैं। उनके अंदर भी जितने यूसीज़ हैं उससे भी हमने कोशिश की कि हर यूसी से और उनकी भी साइट एरिया में जहाँ पे अब तक कोई इस तरह का प्रॉपर प्रोजेक्ट नहीं जाता, जहाँ मीडिया इतनी वाइब्रेंट नहीं है, जहाँ पे जो है और ट्रैवल का मसला है, जोग्राफिकल चैलेंज है, उन इलाक़ों में जो प्रोजेक्ट्स गए थे उनको हमने बेसिकली यहाँ पे बुलाया है कि उन्होंने किस तरह से उसके लिए अपने आप को खड़ा किया और काम किया और करके दिखाया। बहुत शुक्रिया। ये सब 8,000 इस सेट में कितना पीस होता है? ये 5 पीस होते हैं। इसके साथ मेरे ख्याल में पूरा वो बेडशीट वगैरह इस तरह ग्रांट शो केसिंग इवेंट के लिए गिलगित आए हुए हैं हम अस्तोर से। अस्तोर में हमने पिछले 5-6 महीनों से LSOs, CSOs, WOs उनको ओरिएंटेशन के ज़रिए उनको ग्रांट के प्रेजेंटेशन वगैरह दे के उनको ग्रांट के लिए तैयार किया, और बहुत सारी ख़वातीन ने ग्रांट विन किया। आज इवन की मिनमर्ग जैसे हार्ड एरिया, वहाँ पे तकरीबन 3 महीनों से बर्फ़ से ढकी हुई हैं, वहाँ पे ख़वातीन अभी अपनी एम्ब्रॉयडरी और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें तैयार कर रही हैं। वहाँ से वो अपनी चीज़ें बेच रही हैं और यहाँ पे वो सेल कर रही हैं। तो इन सब ग्रांट्स का रिज़ल्ट ये आ रहा है कि स्नो बाउंड मिनमर्ग जैसे एरियाज़ में ख़वातीन अभी भी स्नो के उससे मोमेंट ना होने के बावजूद भी वहाँ पे वो काम कर रही हैं और अपनी चीज़ें तैयार करके आगे मार्केट तक लेके आ रही हैं। तो आज हमने यहाँ इन सबको जो ग्रांट विन किया था उसमें से कुछ लोगों को बुलाया है। यहाँ वो अपनी स्टोरीज़ बता रही हैं, किस तरह उन्होंने ग्रांट विन किया, किस तरह वो ग्रांट्स को अपने लिए, कम्युनिटी के लिए, ख़वातीन के लिए स्किल्स प्रोवाइड किए और अपने लिए अर्निंग के ज़रिए तैयार किए। तो बहुत बहुत शुक्रिया।
السلام علیکم، میرا نام صوفیہ خالق ہے، میں کلینکل سائیکالوجسٹ ہوں. میں آج یہاں آسو کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں. ایک RSP کے گرانٹ کے تھرو ہم لوگوں نے مینٹل ہیلتھ سیشنز کنڈکٹ کیے تھے کیئر گیورس کے ساتھ، فیمیلز کے ساتھ. اس دوران ہم لوگوں نے ڈفرینٹ اسٹریٹجیز ان کو سکھائیں، کیسے ارلی سائنس کو ڈیٹیکٹ کرنا ہے، اور ہم نے سکھایا کہ کب کب مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کی ضرورت پڑتی ہے اور وہ کیسے ہیلپ کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہم نے ایڈولسنس کے لیے کچھ ایکٹیویٹیز رکھی تھی جس میں ہم نے ان کو اسٹریٹجی سکھائیں کہ وہ اپنے ایموشنس کو کیسے ریگولیٹ کر سکتے ہیں. اور اس پورے سیشن میں جتنے بھی ہمارے سیشن ہوئے، اس کے بعد ہمارے پاس 22 اسکریننگ کے لیے انڈیویجولس آئے تھے اور 6 لوگوں نے اس سیشن سے فائدہ اٹھایا اور ان کو ٹائملی انٹرونشن مل گیا. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم، میرا نام مہک زہرا ہے اور میں بسین سے تعلق رکھتی ہوں. میں فی الحال ابھی پاکیزہ ویلفیئر کے ساتھ کام کر رہی ہوں، اور پاکیزہ ویلفیئر جو ہے وہ ایک RSP کے تھرو بہت سارے کام کرے، بہت سے پروجیکٹ اس نے حل کیے ہیں، جو ہیلتھ اینڈ فزیکل جو بھی کام ہے بہت سارے کام کیے ہیں. اور جو یہاں پہ آ کے مجھے بہت ہی اچھا لگا. یہاں کے الگ الگ ڈسٹرکٹ کے رہن سہن، ان کا کھانا پینا اور ان کا جو پہننا، ہر چیز الگ ہی ہے. اور آج میں نے دیکھا اور بہت ہی مجھے اچھا لگا. میں بھی چاہتی ہوں کہ ہمارے جو آرگنائزرس ہیں، ہمارے جو ویلفیئر ہے، اس کے ساتھ جو یہاں کے ایک RSP کے لوگ ہیں وہ ہمیں بھی سپورٹ کرے اور ہمیں نا امید نہ کرے، اور ہمیں بھی آگے سپورٹ کرے تاکہ ہم بھی آگے اور بھی بڑھ سکے. لوگ یہاں آ کے مجھے بہت ہی اچھا لگا. یہاں پر کچھ لوگ یہیں سے ہی بہت کچھ آگے سیکھ گئے ہیں اور بہت کچھ آگے بڑھ گئے ہیں. تو میں بھی چاہتی ہوں کہ پاکیزہ ویلفیئر کو بھی کوئی ایسی ایک RSP سپورٹ کرے جس کی وجہ سے ہم بھی آگے بڑھے اور ہمیں نا امید نہ کرے. شکریہ. میں ابھی فی الحال وہ BSc کمپیوٹر سائنس میں پڑھتی ہوں، اور میں نے ابھی ٹیچنگ بھی کرتی ہوں وہ پاکیزہ ویلفیئر میں. میں چاہتی ہوں کہ آج کل جو دور ہے وہ سب کچھ کمپیوٹر میں چل رہا ہے، ہر چیز کمپیوٹر میں ہو رہا ہے. میں چاہتی ہوں کہ ہمارے علاقہ ہے وہ بہت ہی غریب ہے، وہاں کچھ نہ ٹرانسپورٹ کا بہت ایشو ہے، نہ ہیلتھ کا کوئی وہ کچھ بھی نہیں ہے، نہ ڈسپنسری ہے، کچھ بھی نہیں ہے. تو بہت ہی ایشوز ہیں ہمارے جو بسین جو ہم تعلق رکھتے ہیں، وہاں پہ نہ ٹرانسپورٹ ہے، نہ ہیلتھ کا، نہ ایجوکیشن کا، کچھ بھی وہ نہیں ہے. اس لیے میں چاہتی ہوں کہ وہاں کے لوگ کمپیوٹر کے بارے میں تو جانتے ہی نہیں ہیں. میں چاہتی ہوں کہ کوئی کمپیوٹر سینٹر ہو جس کی وجہ سے وہ لوگ اپنی ایجوکیشن جو ہے وہ آگے بڑھا سکے. السلام علیکم، میرا نام مہرین زہرا ہے اور میں ڈسٹرکٹ نگر سے بلونگ کرتی ہوں، نگر 2 سے. اور میں بنت الہدا فاؤنڈیشن کی ممبر بھی ہوں اور ایز اے جنرل سیکریٹری بھی کام کر رہی ہوں. ہمارا جو آرگنائزیشن ہے وہ تقریباً نیو رجسٹرڈ ہے، 2 سال ہو گئے ہیں ہمارے رجسٹرڈ ہو کے. ہمارا جو آرگنائزیشن ہے وہ ہم نے لاسٹ ٹائم میں RSP کے یہ جو پروجیکٹس آئے ہوئے ہیں ان میں سے ایک پروجیکٹ رن کیا ہوا تھا. اس کے اوپر ہمیں ملا تھا مینسٹرل ہیلتھ ایشو کے اوپر سیشنز رکھنا. تو الحمدللہ ہم نے 4 سیشنز رکھے اور بہت سکسیزفل رہے ہمارے. ہم نے تھول اینڈ تھول ہپائی 2 ولیجز کو کور کیا ان کے تھرو. تو یہ ہمارا جو بیسک ورک ہی ہے. جی، سسٹینیبلٹی کے لیے ہم نے جو ہے کیا کہتے ہیں، ہمارے جو علاقے کے LHWs ہیں، ہیلتھ ورکرز، لیڈیز ہیلتھ ورکر، ان کو ہم نے اویئر کیا ہوا ہے. اور ہم نے انہیں یہ بھی کہا ہے کہ ہر 3 منتھس میں ایک دفعہ وہ لازمی جو ہے وہ سیشنز رکھیں گے اس ٹاپک کے اوپر. تو انہوں نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کیا ہوا ہے اور انشاءاللہ یہ جو سلسلہ ہے آگے جاری رہے گا. پریزنٹرز کو فائنل کریں گے، اور جو پریزنٹر ہوگا ان کے ساتھ الگ سے نشست کر کے ان کا کانٹینٹ ایک دفعہ ریہرسل بھی کریں گے.